کراچی میں 2018 میں نوجوان مقصود کو جعلی مقابلے میں قتل کرنے کا الزام ثابت، انسداد دہشت گردی عدالت نے مرکزی ملزم اے ایس آئی طارق کو سزائے موت سنا دی، مفرور عاشق حسین چاچڑ کے تحیات وارنٹ گرفتاری جاری، فائرنگ سے رکشہ ڈرائیور جاں بحق، اس کا دوست زخمی ہو گیا تھا۔ داؤ یونیورسٹی کی بڑی کامیابی، کرونا سے متاثرہ مریض پر دوا کا تجربہ کامیاب، شدید بیمار مریض کی 100% ریکوری، وائرس کی دوسری لہر کا تیز پھیلاؤ، ایک روز میں سب سے زیادہ 42 اموات، 2843 کیسز رپورٹ۔ اور تعلیمی ادارے بند نہ کیے جائیں، سردیوں کی چھٹیاں بھی نہ دی جائیں، محکمہ تعلیم سندھ کی سٹیئرنگ کمیٹی کے اجلاس سے تجاویز سامنے آئیں۔ سندھ اور بلوچستان میں اسکولوں کی بندش سے متعلق حتمی فیصلہ این سی او سی کے 23 نومبر کے اجلاس میں کیا جائے گا۔